بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اللہم ادخلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشیطان. یہ نئے سال کی دعا ہے جی. اللہ ہم سب کو اپنے ایمان میں رکھے اور ہمارے آنے والے زندگی کے جتنے سال ہیں خوشیوں سے گزریں. میرے آپ کے سب کے اور میری دعا ہے اللہ میرے ماں باپ کو سب کے ماں باپ کو لمبی لمبی زندگی دے, سب خوش رہیں اور خوشیوں سے زندگی گزاریں. تھینک یو.